الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قابل احترام بزرگو، عزیز دوستو اور ساتھیو، رمضان کا مبارک مہینہ قریب آ رہا ہے. اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے روزے فرض فرمائے ہیں اور تراویح کو ہمارے لیے مقرر فرمایا ہے. عام طور پر مسلمان رمضان کے اس مبارک مہینے میں ایک اور اہم فریضے کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، اور وہ فریضہ زکوٰۃ ادا کرنے کا ہے. اگرچہ زکوٰۃ کی ادائیگی کا تعلق خاص رمضان سے نہیں ہے، زکوٰۃ کا حکم یہ ہے کہ جب کوئی انسان مالدار یعنی شریعت کی نظر میں صاحب نصاب بنتا ہے، تو جس تاریخ کو صاحب نصاب بنتا ہے، چاند کی تاریخ کے اعتبار سے اس کا ایک سال جب پورا ہو جاتا ہے، تو اس کے ذمے زکوٰۃ کا ادا کرنا ضروری ہوتا ہے. کوئی محرم کی پہلی تاریخ کو شریعت کی نظر میں صاحب نصاب مالدار بنے، تو اگلے سال جب محرم کی پہلی تاریخ آئے گی اور سال بھری وہ صاحب نصاب رہا، اس سے نیچے نہیں گیا، تو اس کے پاس جتنا بھی مال رہتا ہے، بلکہ درمیان سال میں بھی جتنا مال اس کے پاس آیا ہے، اس پورے کے پورے مال کی زکوٰۃ اس کو ادا کرنا پڑتا ہے. جیسے اس سال کی یکم محرم کو اس کے پاس مثال کے طور پہ 2,00,000 روپے تھے، اور آئندہ سال یکم محرم کی تاریخ آئی تو اس کے پاس 10,00,000 روپے ہیں، تو اس کو پورے 10,00,000 کی، اور سال بھر وہ 2,00,000 سے، یا جو نصاب ہے وہ تو 2,00,000 سے بھی بہت کم کا ہوتا ہے، میں نے مثال کے طور پہ یہ ان سے ذکر کی ہے، وہ نصاب سے نیچے کبھی نہیں گیا، البتہ نصاب کے اوپر ہی کمی زیادتی ہوتی رہی. مگر اگلے سال جب یکم محرم کی تاریخ آئی، اس کے پاس 10,00,000 روپے موجود ہیں، تو اس کو زیادہ پریشان ہونا نہیں ہے کہ یہ ابھی ایک مہینہ پہلے آئے، یہ سونا ابھی ایک مہینہ پہلے خریدا، بلکہ اس تاریخ کو جتنا ہے پورے کے پورے کی زکوٰۃ اس کو ادا کرنا ہے. تو زکوٰۃ کا اصل مسئلہ تو یہ ہے. رمضان کے مبارک مہینے میں اگر عام طور پر لوگوں کی اس طرف توجہ ہوتی ہے، اچھی بات ہے، بہت یاد دہانی ہو جاتی ہے، ماحول رہتا ہے اور سب متوجہ ہو کر کے زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. ایک عمل البتہ ہمارے لیے بھی رہنما ہے، ہمارے لیے بھی ایک اچھی مثال ہے، جو سلف صالحین میں سے بہت سو کا رہا ہے. سلف صالحین میں سے بہت سو کا معمول یہ رہا کہ وہ رمضان کے مبارک مہینے میں اپنے دل و دماغ اور اپنے اوقات کو فارغ کرنے کا اہتمام فرماتے. ہم لوگوں نے تو اسے بازاروں کا مہینہ کر دیا ہے، ہمارا دل دماغ تو بہت اس میں مشغول ہے، لیکن وہ لوگ بازاروں کے کام سے بھی فارغ رہتے تھے. یہاں تک کہ سلف صالحین رمضان کے مبارک مہینے کے آنے سے پہلے ہی زکوٰۃ کی ادائیگی سے بھی فارغ ہو جاتے تھے، اور رمضان میں جو کچھ خرچ کرنے کا ارادہ ہوتا، اس کام کی بھی رمضان سے پہلے ہی تکمیل کر لیتے تھے. اب ایک بڑا سوال ہم لوگوں کے ہمارے عام ذہنوں میں یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم رمضان کی فضیلت سنتے رہتے ہیں، اور جب رمضان سے پہلے خرچ کر دیا تو پھر ہمیں رمضان کی فضیلت کیسے ملے گی؟ تو سب سے بنیادی بات جو ہمیں سمجھنے کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات بہت عطا فرمانے والی ہے، اس کے پاس وہ جس کو چاہتا ہے بے حساب دنیا میں بھی دیتا ہے، اور دنیا میں تو کچھ نہیں ہے، آخرت میں اجر و ثواب بے حساب عطا فرمائے گا. وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، جو اس نیت سے رمضان سے پہلے خرچ کر دے تاکہ رمضان میں میرا دل دماغ بھی فارغ رہے اور ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری ہوں،
اور وہ بھی اپنی عبادتوں میں مشغول رہیں، ان کو بھی دوسروں کی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت پیش نہ آئے، مخلوق مخلوق کی طرف متوجہ نہ ہو، نہ مالدار فقیر کی طرف نہ فقیر مالدار کی طرف، بلکہ مالدار فقیر دونوں مل کر کے اللہ کی طرف خالق کی طرف متوجہ ہو جائیں۔ جو اس نیت سے رمضان سے قبل ادا کرے گا انشاءاللہ اسے رمضان کا پورا پورا ثواب ملے گا، بلکہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اس سے بھی بڑھ کے اسے ثواب ملے گا۔ بہرحال چاہے رمضان سے پہلے ادا کریں یا رمضان میں ادا کریں، ہم زکوٰۃ کس طرح سے ادا کریں، اور زکوٰۃ ہو، صدقات ہو، خیرات ہو، انفاق جو ہمارے لیے ایک اہم عبادت ہے، اور اس موضوع پر کبھی کبھی گزارشات عرض بھی کی جاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اکثر و بیشتر چند جگہوں کے علاوہ باقی سبھی جگہوں پر اللہ تعالیٰ نے دو عبادتوں کو جوڑ کر ذکر فرمایا ہے، یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ، یا یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، یعنی ایک لفظ ہے انفاق، اس کے معنی خرچ کرنے کے ہیں، اور یؤتون الزکاۃ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، دونوں کا حاصل ایک ہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ دونوں عبادتوں کو ساتھ ذکر فرمایا ہے، اور اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ عبادتیں گویا ہم پلہ ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ کے نزدیک نماز کی اہمیت ہے، ویسے ہی اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس انفاق اور زکوٰۃ کے ادا کرنے کی بھی اہمیت ہے۔ تو ہم کو بھی یہ سمجھ کر کرنا ہے کہ ہم عبادت کر رہے ہیں، جیسے نماز میں ہمیں نیت کی فکر ہے، نماز میں ہمیں طریقے کی فکر ہے، میں نماز میں نیت صحیح نہیں تو نماز نہیں ہوگی، نماز کا طریقہ صحیح نہیں ہے تو نماز نہیں ہوگی، ایسے ہی یہ انفاق اور ایتاء زکوٰۃ یہ بھی تو ایک عبادت ہے۔ باقی ہم کسی کے رب رازق نہیں ہیں، ہم کسی کے رب نہیں ہیں، ہم کسی کے رازق نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمارا ہاتھ دینے والا بنایا ہے تو اس کا احسان ہے، اللہ تعالیٰ کسی کا امتحان لے رہے ہیں اس کو دینے والا بنا کر کے، اور کسی کا امتحان لے رہے ہیں اس کو لینے والا بنا کر کے، دونوں کا امتحان ہو رہا ہے، باقی زندگی پوری کی پوری امتحان ہی امتحان ہے۔ کسی کو اللہ تعالیٰ صبر کے پرچے میں آزما رہے ہیں، کسی کو شکر کے پرچے میں آزما رہے ہیں اللہ تعالیٰ۔ تو ہم کو اپنی نیت، اپنا طریقہ دونوں صحیح کرنا ضروری ہے۔ اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بہت تفصیل سے احکام دیے ہیں، پارے 3 میں، آپ حضرات بھی پڑھ سکتے ہیں، سورہ بقرہ کا جو آخری حصہ ہوتا ہے پارے 3 کے اندر ہے، پارے 3 کے 1-2 رکوع کے بعد سے انفاق فی سبیل اللہ کے متعلق تفصیل کے ساتھ مضمون اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا، اور قرآن مجید میں اور جگہوں پر بھی ہے، وہاں کچھ تفصیل کے ساتھ ہے، اسے ہم پڑھیں، اللہ کے کلام کو پڑھیں، وہاں پر تاکید کی گئی ہے کہ ہمیں خرچ کس طرح سے کرنا چاہیے، دکھاوے کے لیے نہیں خرچ کرنا چاہیے، احسان نہیں جتانا چاہیے، یہ سب ہمارے لیے ہدایات دی گئی ہیں۔ تو ہم اس زکوٰۃ کی عبادت کو عبادت سمجھ کر عبادت کے طریقے سے اچھے طریقے سے ادا کریں، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اب اس مال کو ہم افراد پر جب خرچ کرتے ہیں تو افراد میں سب سے پہلا نمبر رشتہ داروں کا ہے، ہمیں اس کا خاص خیال رکھنا ہے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں اس سلسلے میں بہت کوتاہی ہے، ہم سب میں کوتاہی ہے، بالخصوص اس وقت کی نئی جو نیا جو طرز زندگی ہے، جس میں وسائل مواصلات کے، فون وغیرہ جو سہولتیں فراہم ہو گئی ہیں، تو اس کے بعد سے تعلقات کی نوعیت بھی ایسی ہو گئی ہے کہ ایک دوسرے کی خیر خبر لینے کا وہ ماحول اور مزاج نہیں رہا جو آج سے 50-60 سال پہلے تھا، اور اب تو صورتحال یہ ہے کہ پڑوسی کو پڑوسی کی بھی خبر نہیں ہے۔ بہرحال ان ترقیات سے فائدے اور سہولتیں بھی حاصل ہوئی ہیں، مگر انسانی زندگی کے اندر بہت سے نقائص بھی پیدا ہو گئے ہیں، یعنی انسان انسان سے جڑنے سے زیادہ مشینوں سے جڑ گیا ہے انسان۔ پہلے زمانے میں ایسا نہیں تھا، پہلے ایسا تھا کہ ایک دوسرے سے روابط، تعلقات، جس کی وجہ سے حال احوال کی اطلاع، خبر گیری، یہ سب ہوا کرتی تھی، لیکن اب اس میں بہت کمی آ گئی ہے۔ تو اس وجہ سے ہم یہ جان لیں پہلے کہ اگر ہمارے رشتہ داروں میں مستحقین ہیں تو ہمارے مال کا سب سے پہلا مصرف وہی ہے، سب سے پہلا۔ اب رہا فرض زکوٰۃ، تو فرض زکوٰۃ میں احکام ہیں کچھ، میں نے اپنی اولاد کو نہیں دے سکتے، اپنے ماں باپ کو نہیں دے سکتے، دادا دادی، نانا نانی، پوترے نواسے جو ہماری اولادیں ہیں ہم ان کو نہیں دے سکتے، اور جن سے ہم پیدا ہوئے ہیں ان کو ہم نہیں دے سکتے، باقی بھائی کو، بہن کو، پھوپھی کو، خالہ کو، چچا کو، ماموں کو، ان کو دے سکتے ہیں،
بہرحال وہ احکام معلوم کریں. مگر نفل صدقے میں, نفل صدقے کے اندر یہ پابندی بھی نہیں ہے, نفل صدقے کے اندر جو جتنا آپ کے رشتے میں قریب ہے وہ اتنا آپ کے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق ہے, تو آپ نے تین مرتبہ فرمایا تمہارے حسن سلوک کی سب سے زیادہ مستحق تمہاری ماں ہے, تمہاری ماں ہے, تمہاری ماں ہے. پھر پوچھا گیا تو چوتھی مرتبہ میں آپ نے فرمایا تمہارا باپ ہے, اس سے سب سے زیادہ ماں کا رتبہ بتانا مقصود ہے. اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ ثم ادناک ثم ادناک, پھر جو تم سے زیادہ قریب ہے, پھر جو تم سے زیادہ قریب ہے. ایک بات ابھی یاد آئی, ابھی چند روز پہلے ایک جلسے میں حضرت مولانا خالص سیف اللہ رحمانی صاحب دامت برکاتہم بھی تشریف فرما تھے, اور حضرت نے جو خطاب فرمایا اس کی ایک بات ابھی یاد آئی مجھے, یہ بات کرتے ہوئے کہ باپ کا انتقال ہو جائے تو ترکہ جب تقسیم ہوتا ہے تو ماں کا بھی حصہ بنتا ہے, 1/8 جائیداد ہو, سونا ہو, چاندی ہو. تو مولانا مختلف اس قسم کی کوتاہیوں کی طرف توجہ دلا رہے تھے, اور اس میں یہ بھی بتا رہے تھے ہم لوگ اپنی ماں کو بھی اس کے مال پر پورا اختیار نہیں دیتے. اچھا ہے نا, کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, رہ رہے ہیں, رکھ رہے ہیں ہم آپ کو بس. حالانکہ صحیح بات یہ ہے کہ ان کو ان کا مال دے دینا چاہیے, جن کی طرف دل مائل ہو ان کے اوپر خرچ کریں, مسجد بنائیں, مدرسہ بنائیں, نواسوں پہ خرچ کریں, پوتروں پہ خرچ کریں, جو چاہے کریں. واقعی بہت اہم پہلو ہے, ہمارے معاشرے میں اچھے اچھے لوگ اس کا لحاظ نہیں رکھتے, حالانکہ اللہ نے ان کو خوب مال دیا ہوا ہے. جب آپ کو اتنا مال ملا ہوا ہے, آپ اگر جائیداد سے آپ استفادہ کر رہے ہیں, آپ اپنی ماں کا جو حصہ چند لاکھ روپے بنتا ہے, 8 لاکھ 10 لاکھ 15 لاکھ جو بنتا ہے, آپ اپنی والدہ کو محبت کے ساتھ احترام کے ساتھ حوالے کر دیں کہ امی آپ ہمارے ساتھ جو رہ رہی ہے وہ تو ہماری ذمہ داری ہے, ہمارا فریضہ ہے, باقی یہ جو بنتا ہے یہ ہم نے آپ کے حوالے کر دیا, آپ اس کو جہاں چاہیں خرچ کریں. تو دنیا سے گزرنے کے بعد تو یہ سال ثواب کی بڑی فکر کرتے ہیں, مگر دنیا میں جب رہتے ہیں تو حسن سلوک کا اہتمام نہیں کرتے ان کے ساتھ, ان سے حسن سلوک کا اہتمام نہیں کرتے. تو آپ نے کیا فرمایا, تین مرتبہ فرمایا امک امک امک, تمہاری ماں تمہاری ماں تمہاری ماں, چوتھی مرتبہ فرمایا پھر تمہارا باپ, پھر اس کے بعد فرمایا ثم ادناک, پھر جو قریب ہے, پھر جو قریب. تو اب جو ہمارے رشتہ دار ہیں, ہمارے معاشرے میں بہت سی جو کمیاں ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ رشتہ داروں میں لڑائیاں بہت ہیں, اور بعض اوقات ان لڑائیوں کی وجہ سے بھی ہم حسن سلوک نہیں کرتے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ. دوسروں کے ساتھ تو کرتے ہیں, رشتہ داروں کے ساتھ نہیں کرتے, بلکہ الٹے جذبات رشتہ داروں میں فروغ پا رہے ہیں, وہ ہے ایک دوسرے کو جلانے کے, حسد تحاسد, ایک دوسرے سے حسد جلنا, یہ مرض عام ہو رہا ہے. نہیں, اور اسی طرح سے لوگ جب کوئی پریشانی آتی ہے, مصیبت آتی ہے, صدقے کی فکر کرتے ہیں. ضرور کرنا چاہیے صدقہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ صدقہ جو ہے یہ بلاؤں کو دور کرتا ہے, خدا کے غضب کو بجھاتا ہے, لیکن اس صدقے کے اولین مستحق رشتہ دار ہیں. بعض علماء اور بزرگوں کا کہنا یہ ہے کہ عموماً جو بلائیں مصیبتیں آتی ہیں وہ خود اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک میں کمی کی وجہ سے آتی ہے. دوسروں کے ساتھ تو کر رہے ہیں آپ. بعض لوگ فون کرتے ہیں کہ مولانا عقیقے کا گوشت ہے, کوئی مدرسہ ہے, تو میں پوچھتا ہوں آپ کے رشتہ دار نہیں ہیں, پڑوسی نہیں ہیں آپ کے, یعنی لوگوں نے کام چوری کا راستہ ڈھونڈ لیا ہے. آپ اگر مدرسوں کے بچوں کی محبت میں کر رہے ہیں تب تو کوئی بات نہیں ہے, لیکن بسا اوقات ایسا نظر آتا ہے کہ یہ نہیں ہے, اصل میں ہم کچھ کرنا نہیں چاہتے, یہ لے جاؤ پہنچاؤ ان کو, ان سے بات کرو, ان سے رابطہ کرو, لے جاؤ دو, یہ سب کہاں کریں گے, جو گھر میں پکانا ہے پکائے کھا لیں گے, جو مدرسے کو دینا ہے مدرسے کو دے دیں گے. تو بھائی نہ رشتہ دار آپ کے ہیں ایسے, نہ پڑوسی ہیں آپ کے, تب تو آپ کہیں بھی دیجیے. لیکن اگر آپ کے رشتہ دار ہیں اور پڑوسی ہیں تو پہلے آپ کے رشتہ دار اور آپ کے پڑوس میں جو لوگ ہیں وہ آپ کے حسن سلوک کے سب سے زیادہ مستحق. بلکہ علماء نے یہ تک لکھا ہے آیات اور احادیث کی تشریح و تفسیر میں کہ اگر رشتہ دار مستحق ہوں اور آدمی دوسروں پر خرچ کر دے تو اندیشہ ہے کہ آدمی کا صدقہ قبول نہیں ہوگا, اس کی پکڑ ہو جائے گی اللہ تعالیٰ کے پاس. تو اس وجہ سے سب سے پہلے مستحق اپنے رشتہ دار, رشتہ داروں میں معلوم کریں, حتی الامکان ان کی بھرپور ضرورتیں پوری کرنے کی کوشش کریں. اور جو ہمارے ساتھ بدسلوکی کرے, قطع رحمی کرے, دشمنی کرے, تب بھی حتی الامکان ہم اس کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کریں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک رشتہ دار نے صدمہ دیا,
حالانکہ اس رشتہ دار کی حضرت ابوبکر بہت مدد کرتے تھے، مگر جب حضرت ابوبکر کی صاحبزادی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر منافقین نے تہمت لگائی تو وہ بھی ان کی ہاں میں ہاں ملانے والوں میں ہو گئے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے قسم کھائی کہ میں آئندہ سے اس کی مدد نہیں کروں گا۔ تو قرآن مجید میں اللہ تعالی نے آیت نازل فرمائی، وَلَا يَأْتَ لِي أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ حضرت ابوبکر نے قسم بھی کھا لی تھی کہ اللہ کی قسم مدد نہیں کروں گا اس کی۔ تو آیت نازل ہوئی کہ اللہ نے تم میں سے جن کو مال دیا ہے، جو صاحب وسعت ہیں، صاحب فضل ہیں، اللہ نے مال کی فضیلت بھی دی ہے اور علم و تقویٰ کی فضیلت بھی دی ہے، تو ان کو ایسی قسم نہیں کھانا چاہیے کہ رشتہ داروں کو نہیں دیں گے، مہاجرین کو نہیں دیں گے، مساکین کو نہیں دیں گے۔ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، ان کو چاہیے کہ معاف کر دیں اور درگزر کر دیں۔ پھر آگے فرمایا، أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، کیا تم یہ نہیں پسند کرتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ اور اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا، رحم فرمانے والا ہے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنی قسم توڑ دی، ان کو مال دیا اور اپنی قسم کا کفارہ ادا کیا۔ تو بہرحال یہ ہے کہ ہم سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں پر صرف کریں، پھر اس کے بعد اور بھی مصارف ہیں۔ اللہ نے جو کچھ توفیق دی، آئندہ پھر مزید باتیں اس سلسلے کی عرض کی جائیں گی۔ اور رمضان کے متعلق جیسے عرض کیا جاتا ہے کہ بھئی خریداری کے کاموں سے بھی پہلے ہی فارغ ہو جانے کی پوری پوری کوشش کریں، ہم اپنے گھروں میں ماحول بنائیں، خاص طور پر اپنی عورتوں کا ذہن بنائیں اور ان کو بتائیں کہ بھئی ابھی سے جو کچھ کرنا ہے کر لو۔ عید کے دن نئے کپڑے پہننا کوئی فرض و واجب نہیں ہے، پہن لو تو جائز ہے، سنت صرف اتنا ہے کہ اپنے پاس موجود کپڑوں میں سے اچھے کپڑے پہن لو۔ اس لیے بڑے لوگوں کے لیے بہت ضروری بھی نہیں ہے، بچوں کے لیے چلو کوئی حرج بھی نہیں ہے، لیکن جو کچھ کرنا ہے جہاں تک ہو سکے رمضان سے پہلے اس سے فارغ ہو جاؤ، تاکہ رمضان کا مبارک مہینہ، بالخصوص اس کا آخری عشرہ، ہمارا اور ہماری عورتوں کا بازاروں کے اندر نہ گزرے۔ اس کے لیے ابھی سے فکر کریں، اہتمام کریں اور اللہ سے دعا مانگتے رہیں کہ اللہ تعالی ہم سب کو محض اپنے فضل سے، اپنے کرم سے رمضان کا مبارک مہینہ نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی مقبول رمضان اپنے کرم سے ہمیں نصیب فرمائے، اور اپنے نیک بندوں کے طفیل میں جنہوں نے رمضان کی قدر کی اور اس کا حق ادا کیا اللہ کی توفیق سے، اللہ ہمیں بھی رمضان کے مبارک مہینے کی قدر کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ